अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारियम। वेलकम टू MRK बुक फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इंपॉर्टेंट खबरें, इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स आप लोग सामने रखूंगी। सबसे पहले जो अहम खबर है वो मशहूर पाकिस्तानी अदाकारा भी हैं, TV होस्ट भी हैं और मॉडल भी हैं, उनके हवाले से है। उनको पंजाब हुकूमत ने एक अहम जो ओहदा है वो सौंप दिया है। अच्छा, यहाँ पे ये मेंशन करती चलूँ, जो इफ़त उमर है वो एंटी PTI हैं। इमरान खान और उनकी पार्टी PTI को वो आड़े हाथों लेती रहती हैं। आए रोज़ उनके बयानात जो है वो जारी होते रहते हैं, PTI के हवाले से हो या इमरान खान के हवाले से हो, तो वो शोला बयानी से बाज नहीं आती। इफ़त उमर को पंजाब हुकूमत, नून लीग की हुकूमत, उन्होंने एक अहम ओहदा जो है वो नवाज दिया है। और इफ़त उमर को जो है वो कल्चर जो एडवाइज़र है, सकाफ़ती जो मुशीर है, वो पंजाब हुकूमत ने इफ़त उमर को मुकर्रर कर दिया है। और उनके लिए जो है वो अलमहरा जो कल्चर कॉम्प्लेक्स है लाहौर का, वहाँ पर एक ऑफिस भी जो है, उनका दफ्तर जो जहाँ पे वो सरकारी जो खिदमात हैं वो सरंजाम दे रही हैं, वहाँ पर उनके लिए वो ऑफिस भी जो है वो मुख्तस किया गया है। इफ़त उमर के हवाले से जो उनकी कोलीग्स के हवाले से देखे जाएँ तो उन्होंने ये खुश आइंद करार दिया है। जो सकाफ़ती हलके हैं उन्होंने इफ़त उमर की तकर्री को कहा है कि ये खुश आइंद है इंडस्ट्री के लिए। और साथ ही साथ जो है कहते हैं कि जो इफ़त उमर है वो सूबे भर में सकाफ़ती जो सरगर्मियाँ हैं उस हवाले से बहाली, फ़रोग़ और मनसूबाबंदी पर जो है वो काम कर रही हैं। और साथ ही साथ जो है पंजाब हुकूमत ने अपना मौक़िफ़ भी दिया है इफ़त उमर को तकर्रुर करने के हवाले से कि इफ़त उमर जो है वो रवायती फ़नून, लोक विरसा और मकामी जो सकाफ़त को दोबारा ज़िंदा करने और नस्ल को जो है वो सकाफ़त से रोशनास कराने में जो है वो मुतारिफ़ करवाएंगी, क्योंकि ये वक्त की अहम ज़रूरत है। तो इफ़त उमर की तकर्री जो है वो इस मकसद के लिए की गई है। इस हवाले से जो है वो इफ़त उमर की जो स्टैंड है वो भी सामने आया है और उन्होंने अपना मौक़िफ़ जो है वो कहा है कि इफ़त उमर ने ज़िम्मेदारी पर एतमाद का इज़हार करते हुए कहा कि सकाफ़त सिर्फ फ़न का इज़हार नहीं है बल्कि हमारी शनाख्त है और मैं इस मिशन को जो दिल से है वो निभाऊंगी। फ़न और सकाफ़त से वाबस्ता शख्सियात ने खैर इस तकर्री को जो है वो खुश आइंद करार दिया है और उन्होंने एक्सेप्ट किया है और उन्होंने कहा है कि इफ़त उमर जो है वो सकाफ़त के हवाले से काफ़ी काम जो है वो करेंगी। लेकिन जो है अहम खबर तो यही थी जो मैंने आप लोगों के सामने रख दी है कि तकर्री कल्चर जो एडवाइज़र है उसके तौर पर इफ़त उमर को पंजाब हुकूमत ने सेलेक्ट किया है और उसको ये ओहदा जो है वो दिया गया है। अच्छा, इसके साथ साथ दूसरी खबर की तरफ आप रुख करते हैं। दूसरी खबर जो आप लोगों के सामने रखने जा रही हूँ वो कौमी असम्बली में पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का इजलास हुआ है, जिसमें जो रुकन असम्बली है जो सनाउल्लाह मस्ती खैल है, उनके घर से मीटर उतारने के हवाले से था ये इजलास। चेयरमैन PAC ने कहा कि सनाउल्लाह मस्ती खैल ने बड़े दिल का मुजाहरा किया है क्योंकि उन्होंने माफ़ कर दिया है जिन्होंने उनके घर का मीटर उतारा था। लेकिन जो जुनैद अकबर हैं उनके हवाले से उन्होंने कहा है कि कसूरवार अफराद को माफ़ कर दिया है। जो मस्ती खैल हैं उन्होंने अगर वो माफ़ ना करते तो हम सख्ती से जो है वो कार्रवाई करते। जुनैद अकबर ने कहा कि PAC अपने मेंबरान की बहुत इज्जत करता है और किसी किस्म का समझौता नहीं करेगा। इस किस्म का रवैया हरगिज़ जो है उनके मेंबर्स के साथ किसी भी सूरत जो है वो कबूल नहीं किया जाएगा। कहते हैं कि इजलास से कबल जो है वो इंटरनल जो है वो एक मीटिंग भी हुई थी जिसमें अरकान की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया। जुनैद अकबर ने कहा कि कई अरकान अब भी नाराज़ है। उनका मौक़िफ़ है कि मस्ती खैल का जो माफ़ करने का ये इक़दाम था ये दुरुस्त नहीं था, उनको जो मुजरिम थे उनको माफ़ नहीं करना चाहिए था। लेकिन मस्ती खैल ने जो है वो बड़े बन का मुज़ाहरा किया और उन्होंने माफ़ कर दिया है। खैर, इसके साथ साथ जो है वो दूसरी खबर जिसकी तरफ मैं रुख कर रही हूँ वो पॉप जो कैथोलिक जो मसीहों के मजहबी पेशवा हैं पोप फ्रांसिस, वो गुज़िश्ता रोज़ 88 बरस की उम्र में इंतकाल कर गए हैं। उनकी सेहत दुरुस्त नहीं थी, ठीक नहीं थी और इससे कबल वो अस्पताल में दाखिल भी थे, लेकिन उनको डिस्चार्ज कर दिया गया। और जैसे कि ईस्टर था संडे को, ईस्टर में उन्होंने शिरकत भी की है, पब्लिक से वो इंटरेक्ट भी हुए हैं। लेकिन एक रोज़ बाद ही ईस्टर के जो मंडे है नेक्स्ट डे मंडे को जो पोप फ्रांसिस है वो 88 बरस की उम्र में उनकी डेथ हो गई है। ट्रम्प ने इस हवाले से जो है वो सोशल मीडिया पर एक पैगाम जारी किया है और उनके सोशल मीडिया पैगाम को जो है काफ़ी तनकीद का सारिफिन की जानिब से जो है वो निशाना बनाया जा रहा है।
ٹرمپ نے کہا ہے کہ وہ اور ان کی جو پلیٹ فارم ہے ٹروتھ، وہاں پر انہوں نے سوشل میڈیا پہ اپنا پیغام جاری کرتے ہوئے کہا کہ ان کی اہلیہ میلانیا ٹرمپ روم میں پوپ فرانسس کی آخری رسومات میں شرکت کریں گے، ہم وہاں جانے کے منتظر ہیں۔ امریکی صدر کے پوپ کے جنازے میں شرکت کرنے کی ٹویٹ پر جو ہے صارفین نے اپنے رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ لک فارورڈ کا جو لفظ ہے وہ مناسب نہیں تھا۔ ایک اور صارف نے کہتے ہیں کہ کہا ہے کہ جنازے میں شرکت کا منتظر کون ہے، یہ شخص پاگل ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو خبر دینے جا رہی ہوں وہ پاکستانی یوٹیوبرز کے حوالے سے ہے۔ ویسے تو یوٹیوبرز کو دیکھا جائے تو اسٹیٹ کی جانب سے کافی زیادہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہیریس کیا جا رہا ہے، مختلف طریقوں سے ہیریس کیا جا رہا ہے یوٹیوبرز کو۔ کبھی ان کے اوپر کیسز بنائے جاتے ہیں، کبھی ان کو اریسٹ کیا جاتا ہے، کبھی ان کو ان کی آواز بند کرنے کے لیے ان کی فیملی ممبرز کو غائب کر دیا جاتا ہے۔ لیکن اب معاملہ جو ہے وہ اس سے آگے بڑھ چکا ہے اور اب فائنینشلی جو ہے ان کو ٹارگٹ کرنے کی کوشش، مینٹلی ٹارچر، فزیکلی ٹارچر تو سب کچھ کر کے دیکھ لیا ہے اسٹیٹ نے، لیکن اب کوشش کی جا رہی ہے کہ جو یوٹیوبرز ہیں وہ باز نہیں آ رہے، وہ اپنی سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں، وہ اپنا سٹینس دے رہے ہیں۔ تو اس حوالے سے یہ فیصلہ کیا گیا کہ جو ٹاپ یوٹیوبرز ہیں، ویسے تو 5 کے جو نام ہیں وہ رپورٹ کیے گئے، لیکن ٹوٹل کہا جا رہا ہے کہ 22 یوٹیوبرز ہیں جن کے جو اکاؤنٹس ہیں وہ فریز کیے گئے ہیں۔ اب تک جو ہے حکومت کی جانب سے کوئی کلیئر سٹیٹمنٹ تو نہیں دی گئی، اطاعت آرڈر سے بھی جو ہے وہ کلیئر سٹیٹمنٹ نہیں آئی، انہوں نے لا تعلقی کا اظہار کیا اس حوالے سے، لیکن جو یوٹیوبرز ہیں ان کے حوالے سے یہ خبر جو ہے کہا جا رہا ہے کہ صدیق جان کے سے جب جو جرنلسٹ ہیں جنہوں نے رپورٹ کیا ہے، انہوں نے جب رابطہ کیا ہے تو ان کی جانب سے جو جرنلسٹ ثناء اللہ جنہوں نے رپورٹ کی خبر، انہوں نے جب اس کو کنفرم کیا ہے اطاعت آرڈر سے، تو انہوں نے لا تعلقی کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ ان کو اس طرح کا کوئی خبر نہیں ہے اور اس طرح کے کوئی اکاؤنٹس فریز نہیں کیا گیا ہے، انہوں نے ڈینائی کر دیا۔ جبکہ صدیق جان سے جو کہ معروف یوٹیوبر ہیں ان سے کنفرم کیا گیا تو انہوں نے کنفرمیشن کی کہ ان کے اکاؤنٹس جو ہیں وہ فریز کیے گئے ہیں۔ ان میں جو ہے وہ جو نام شامل ہیں وہ صدیق جان ہیں، عمران ریاض ہیں، صابر شاکر ہیں، اسد طور ہیں، جمیل فاروقی اور دیگر بھی جو یوٹیوبرز ہیں، ان کے اکاؤنٹس کو جو ہے وہ سمی ابراہیم بھی ہو گئے، ان کو ان کے اکاؤنٹ جو ہے وہ فریز کیے گئے۔ اچھا، ان کے اکاؤنٹس کے ساتھ ساتھ جو ان کے فیملی ممبرز ہیں ان کے بھی اکاؤنٹس، ان یوٹیوبرز کے جو فیملی ممبرز ہیں ان سب کے اکاؤنٹس فریز کیے گئے، یعنی فائنینشلی جو ہے ان کو ہریس کیا جا رہا ہے، ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اس طرح سے۔ اور ایف آئی اے نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے کہ ان کو نوٹسز بھی جاری کیے گئے ہیں، یہ اینٹی اسٹیٹ سٹیٹمنٹ دے رہے تھے اور اینٹی اسٹیٹ سٹیٹمنٹ دینے پر ان کے جو اکاؤنٹس ہیں وہ فریز کیے گئے ہیں۔ چلے ٹھیک ہے، یوٹیوبرز کے تو اکاؤنٹ آپ فریز کر دیں، لیکن ان کے فیملی ممبرز کا کیا قصور ہے کہ ان کے اکاؤنٹس بھی جو ہے سب فیملی ممبرز کے آپ اکاؤنٹ فریز کر رہے ہیں، چاہے ایزی پیسہ ہو، بینک اکاؤنٹ کے ساتھ ساتھ ایزی پیسہ اور جو جیز کیش ہے اور دیگر جو ایپس ہیں ان کے تھرو جو بھی ٹرانزیکشن وغیرہ ہے وہ نہیں ہو رہی، اور تمام جو بھی ٹرانزیکشن کے جو موڈز ہیں، جو میڈیمز ہیں، ان سب کے تھرو جتنے بھی ہیں وہ سب بلاک کر دیے گئے ہیں۔ اب وہ کوئی بھی ٹرانزیکشن نہیں کر سکتے، تو فائنینشلی طور پر جو ہے یوٹیوبرز کو ٹارگٹ کرنے کی، ان کو ہیریس کرنے کی اب کوشش کی جا رہی ہے۔ اگر کوئی اس طرح کا اینٹی اسٹیٹ بولتا ہے یا کوئی سٹیٹمنٹ دیتا ہے تو قانونی طور پہ جو ہے وہ پہلے کارروائی کرنی چاہیے، ان کو نوٹسز جاری کرنے چاہیے، ان کو پہلے یہ کنفرم ہونا چاہیے کہ وہ اینٹی سٹیٹمنٹ دے رہے تھے یا نہیں دے رہے تھے۔ وہ کورٹ کی جانب سے اگر کنفرمیشن ہو جاتی ہے تو اس کے بعد یہ سٹیپ بنتا ہے کہ ان کے اکاؤنٹس فریز کیے گئے، لیکن کسی بھی جو ہے وہ قانونی جارہ جوئی کے بغیر یہ کارروائی کی گئی ہے اور اچانک سے جو ہے یوٹیوبرز کے اکاؤنٹ کو منجمد کر دیا گیا ہے، اور جیسے کہ میں نے کہا کہ ان کو فائنینشلی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، مینٹلی فزیکلی تو ٹارچر کیا جاتا تھا، لیکن اب کوشش کی جا رہی ہے کہ فائنینشلی بھی جو ہے وہ ان یوٹیوبرز کو ٹارگٹ کیا جائے۔ چلے جو باہر بیٹھے ہوئے صابر شاکر ہو گئے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ عمران ریاض، تو وہ باہر سے ہی خیر ان کے اکاؤنٹس مینشن ہو جائیں گے، وہ وہیں پہ ان کی ٹرانزیکشنز وغیرہ ہو جائیں گی، وہ وہیں پہ ٹرانسفر کر دیں گے اپنا اکاؤنٹ۔ بٹ جو پاکستان میں ان کی ٹرانزیکشنز کے حوالے سے بات کی جائے، ان کے اکاؤنٹس کی، ان کی ایسٹس کے حوالے سے بات کی جائے تو وہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے، وہ ایک الگ بات بنتی ہے کہ شاید وہی اکاؤنٹس جو ہے ان کے یہاں فریز کیے گئے ہیں، لیکن یہاں پہ رہنے والے جیسے اسد طور ہو گئے، اس کے ساتھ سمی ابراہیم ہو گئے، اور جو صدیق جان ہو گئے، اور جو جمیل فاروقی ہو گئے، یہ سارے جتنے بھی ہیں وہ تو پاکستان میں ہی ہیں، یہیں پہ ہیں، تو ان کے اکاؤنٹس جو ہیں وہ کہیں بھی دوسرے جو ہے کنٹریز ان کو سوئچ نہیں کر سکتے، لیکن اپنے ہی ملک میں جو ہے وہ ان کی ٹرانزیکشن اب نہیں ہو سکے گی۔ اب دیکھتے ہیں کہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جتنے بھی صحافی ہیں یہ رپورٹ کیا گیا ہے
کہ وہ قانونی جو اقدام ہے اس کی طرف جائیں گے اور اپیل میں جائیں، اپنی جو درخواست ہے وہ لے کے جائیں گے اور کورٹ سے جو ہے وہ رجوع کریں گے. یہ تمام جتنے بھی جن کے اکاؤنٹس فریز کیے گئے ان کا نیکسٹ اسٹیپ تو اوبیسلی یہی بنتا ہے کہ وہ جو کورٹ ہے اس کی طرف رخ کریں گے، وہاں پہ اپنی جو درخواست ہے وہ لے کے جائیں گے. خیر یہ بہت امپورٹنٹ خبریں تھیں جو میں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھی ہیں. آج کی ویڈیو سے اتنا ہی. آپس میں ملاقات ہوگی نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ. انٹل دین اللہ حافظ.